جب حسن تھا ان کا جلے بنما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلے بنما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے پہ دے کے دیدار کا عالم کیا ہوگا جس وقت تک قیمت میں ان کی وہ بکر عمر عثمان علی جس وقت تک قیمت میں ان کی وہ بکر عمر عثمان علی اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا بلوایا معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا عثمان ادھر ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا اللہ خدمتگاروں کی سرکار کا عالم کیا ہوگا اللہ ستا سویرا آئے جتنے میرے گزر دیر آئے اٹھ رہے دا ستا
सवेरागे सरकारी हशरी बिच आखनगे सरकारी हशरी बिच आखनगे इनु छड दियो ए ते मेरा है अल्लाह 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 होती है कहते हैं अरब के जर्रों पर अनिवार्य की बारिश होती है ये नजीम न जाने तैबा के ये नजीम न जाने तैबा के बाजार का आलम क्या होगा अल्लाह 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 अल्लाह